اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ارشد ہوں آزاد کشمیر سے اور میں آج آپ کو کمپیوٹر کی بیسک کے متعلق بتاؤں گا کہ کوئی بھی اگر کمپیوٹر آپ کے سامنے آن ہے تو آپ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ اس کی سپیسیفیکیشن کیا ہے مطلب وہ کتنے جی بی اس کی ریم ہے اس کا پروسیسر کتنا ہے اور تقریباً ہارڈ ڈسک کا بھی آپ جو ہے اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ اس کمپیوٹر کی ہارڈ ڈسک کتنی ہے جو یہ آپ کے سامنے جو لیپ ٹاپ کی سکرین آپ کے سامنے ہے کوئی بھی اس طرح کا کمپیوٹر جس میں کوئی بھی ونڈو ہوئی ہو تو وہ آپ اگر آپ کے سامنے ہو تو آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں اس کی اسپیسیفکیشن چیک کر سکتے ہیں کہ اس کمپیوٹر کی اسپیسیفکیشن کیا ہے یہ اس کا پروسیسر وغیرہ کتنا ہے ریم اور اس کی ہارڈ ڈسک کتنی ہے تو آئیے ذرا اس کو چیک کرتے ہیں دس پی سی یعنی کہ پی سی یہ جو ہے نا یہ والا جو آئیکن آپ کو نظر آ رہا ہے اس پہ رائٹ کلک کریں پراپرٹیز میں جائیں پراپرٹیز میں جائیں گے تو یہ چیز اوپن ہوگی تو اس میں آپ کو یہ ایک چیز کا یہ پتہ چلے گا کہ ونڈو ایڈیشن ونڈوز 10 پرو اس کے اندر انسٹال ہوئی ہوئی ہے اس کے علاوہ سسٹم کی اسپیسیفکیشنس کیا ہیں اس کا جو پروسیسر ہے وہ انٹیل آر کور ٹی ایم آئی 3 2310M اینڈ سی پی یو اس کا 2.10 GHz تو 2.10 GHz اس کی جو ریم ہے وہ 4 GB ہے اس میں یوزیبل جو ریم اس وقت جو استعمال ہو رہی ہے وہ 3.85 GB ہے اور اس کا جو سسٹم ٹائپ ہے عموماً کچھ جب آپ سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں تو کچھ سافٹ ویئر جو ہوتے ہیں وہ 32 بٹ جن وہ اس میں آپریٹنگ سسٹم میں انسٹال ہوتے ہیں اور کچھ 64 بٹ آپریٹنگ سسٹم میں انسٹال ہوتے ہیں تو اس سے آپ جو سسٹم کی ٹائپ بھی جو یہاں پہ لکھی ہوتی ہے یہ 64 بٹ آپریٹنگ سسٹم ہے اور اس کے بعد آپ کا جو ہے وہ پی سی وغیرہ نیم ہوتا ہے اور یہاں سے آپ ایک تو یہ چیز فائنڈ کر سکتے ہیں کہ یہ ونڈو کون سی ہے یہاں پہ لکھی ہوتی ہے یہ ونڈو 10 لکھا ہوتا ہے اور ویسے بھی ادھر بھی لکھا ہوتا ہے ونڈوز 10 پرو اور دوسرا اس کا پروسیسر کی انفارمیشن لگ جاتی ہے آپ کو انسٹال میموری کتنی ہے اس کی سسٹم ٹائپ کتنی ہے اور پین اور ٹچ یہ آپ کے ریلیٹڈ نہیں ہے اور یہ اس کے نیم وغیرہ جو آپ کا پی سی کا نیم ہے وہ اس لحاظ سے یہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ ساری اسپیسیفکیشنز آپ جو ہے جسٹ آپ نے کیا دس پی سی اور اس کی پراپرٹیز میں گئے رائٹ کلک کر کے تو یہ آپ کے سامنے آ گئی اور دوسرا اس کی ہارڈ ڈسک اگر آپ نے چیک کرنی ہو تو اسی پی سی کو ذرا ڈبل کلک کریں اور ایک اس کی جو ڈسکیں وغیرہ بنی ہوئی ہیں لوکل ڈسک سی نیو والیوم ڈی نیو والیوم ای اس میں ذرا دیکھیں کہ فری آف کتنی ہے 107 GB سی جو ہے نا وہ جو ڈسک ہے اس کی میموری ہے 292 جو جی بی ہے میموری وہ ہے جی نیو والیوم ڈی کی اور نیو والیوم ای کی میموری جو ہے نا وہ تقریباً اپراکسیمیٹلی 200 GB ہے 200 GB اور اس کو 300 GB کاؤنٹ کریں تو 500 GB اور اس کو کاؤنٹ کریں تو 600 GB اپراکسیمیٹلی اس کی جو ہارڈ ڈسک ہے وہ 640 GB ہارڈ ڈسک ہے اور اپراکسیمیٹلی اس میں جو ہے 600 ہی استعمال ہوتی ہے تو یہاں سے آپ نے یہ چیک کیا ہارڈ ڈسک آپ یہاں سے فائنڈ کریں گے وہاں جو اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا اس سے ہارڈ ڈسک آپ فائنڈ آؤٹ نہیں کر سکیں گے یہاں سے آپ نے اس کی کیلکولیشنز کرنی ہے سم ٹائم ایک ہی ڈسک ہوتی ہے سی ہوتی ہے باقی میں یہ نہیں ہوتی تو پھر آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے یہاں سے آپ اس کو دیکھ کے تو اس کی ہارڈ ڈسک کی وہ اسپیسیفکیشن فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں اوکے ہوپ سو کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی میرا چینل جو ہے سبسکرائب کیجیے اور آپ کا بہت بہت شکریہ اللہ حافظ